آج قومی یکجہتی کا مشاعرہ ہے. میں نے ابتدا میں ہی کہا تھا کہ آج کا یہ مشاعرہ ایک ایسے موقع پر احمد نگر کی اس سرزمین پر منعقد کیا گیا ہے کہ ایک طرف جو ہے گنیش تہوار ہے اور آنے والا عید کا انتظار ہے اور ہم یہاں جو ہے بھائی چارگی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. تو میں یہاں پر ان چار مصروں سے آغاز کرنے کو جی چاہتا ہے کہ سیاسی سازشوں سے اس کا رتبہ گھٹ نہیں سکتا. سیاسی سازشوں سے اس کا رتبہ گھٹ نہیں سکتا. یہ جذبہ عشق کا ہے, نفرتوں میں بٹ نہیں سکتا. سیاسی سازشوں سے اس کا رتبہ گھٹ نہیں سکتا. یہ جذبہ عشق کا ہے, نفرتوں میں بٹ نہیں سکتا. کئی صدیوں نے ہم کو پیار کے رشتے میں باندھا ہے. ایک دو دن کی بات نہیں ہے, ہزاروں سال گزر چکے ہیں کہ کئی صدیوں نے ہم کو پیار کے رشتے میں باندھا ہے. یہ وہ جذبہ ہے جو تلوار سے بھی کٹ نہیں سکتا. یہ وہ جذبہ ہے جو تلوار سے بھی کٹ نہیں سکتا. ایک اور چار مصرے, آپ کے دل کی بات میرے دل کی بات, کہ کبھی ہم نفرتوں کے دائروں میں بٹ نہیں سکتے. کبھی ہم نفرتوں کے دائروں میں بٹ نہیں سکتے. کبھی فرقہ پرستی کے سبق کو رٹ نہیں سکتے. کبھی فرقہ پرستی کے سبق کو رٹ نہیں سکتے. کبھی فرقہ پرستی کے سبق کو رٹ نہیں سکتے. کبھی ہم نفرتوں کے دائروں میں بٹ نہیں سکتے. کبھی فرقہ پرستی کے سبق کو رٹ نہیں سکتے. صداقت کا پیا ہے دودھ ہم نے اپنی ماؤں سے. میں توجہ چاہوں گا کہ کبھی ہم نفرتوں کے دائروں میں بٹ نہیں سکتے. کبھی فرقہ پرستی کے سبق کو رٹ نہیں سکتے. صداقت کا پیا ہے دودھ ہم نے اپنی ماؤں سے. ہمارے پاؤں سچائی کی راہ سے ہٹ نہیں سکتے. صداقت کا پیا ہے دودھ ہم نے اپنی ماؤں سے. ہمارے پاؤں سچائی کی راہ سے ہٹ نہیں سکتے. دامن وقت میں گنجائش نہیں, سنانے کو تو بہت دل چاہتا ہے. نہ قصر شک میں نہ شہر گماں میں رہتے ہیں. نہ قصر شک میں نہ شہر گماں میں رہتے ہیں. یقین والے ہیں روشن جہاں میں رہتے ہیں. نہ قصر شک میں نہ قصر شک میں نہ شہر گماں میں رہتے ہیں. یقین والے ہیں روشن روشن جہاں میں رہتے ہیں. ارے لہو میں اپنے ہیں انسانیت کے جرسو میں. زمین پر رہ کے بھی ہم آسمان میں رہتے ہیں. لہو میں اپنے ہیں انسانیت کے جرسوں میں. زمین پر رہ کے بھی ہم آسمان میں رہتے ہیں. اور آخری چار مصرے زحمت تمام اس لیے کہ ابھی کئی شعرا کو آپ کو سننا ہے. میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں اس شہنشین سے, اس دیا سے, احمد نگر کے, پورے ہندوستان کے, ہندوستان کے بھارت واسیوں کے نام, کہ نغمہ جمہوریت جب مل کے ہم سب گائیں گے. نغمہ جمہوریت جب مل کے ہم سب گائیں گے. فتنہ پرور خود بخود بے موت ہی مر جائیں گے. نغمہ جمہوریت جب مل کے ہم سب گائیں گے. فتنہ پرور خود بخود بے موت ہی مر جائیں گے. میرے بھارت کے قدم چومیں گی سب اونچائیاں. اس کے ثانی مصرے پر خاص توجہ چاہوں گا صدر مشاعرہ محترم قاسم امام صاحب, کہ نغمہ جمہوریت جب مل کے ہم سب گائیں گے. فتنہ پرور خود بخود بے موت ہی مر جائیں گے. بے موت ہی مر جائیں گے. میرے بھارت کے قدم چومیں گی سب اونچائیاں. جب ترنگا پیار کا ہر دل میں ہم لہرائیں گے. جب ترنگا پیار کا ہر دل میں ہم لہرائیں گے. جب ترنگا پیار کا ہر دل میں ہم لہرائیں گے. آئیے.